الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلباء و محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں مشہور علماء اکرام کے فتاووں کی روشنی میں یہ بتلایا گیا تھا کہ طواف جو صرف اور صرف اللہ رب العزت کے گھر کے لیے خاص ہے، اگر اس عبادت کو کسی اور جگہ انجام دیا جائے تو یہ کسی کے لیے بھی جائز نہیں. اہل سنت والجماعت میں سے کسی بھی عالم نے، خواہ وہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتا ہو، نہ تو قبروں کے طواف کی اجازت دی ہے، نہ کسی آستانے کو بوسہ دینے کی اجازت دی ہے، اور نہ کسی بزرگ ہستی کے ارد گرد چکر لگانے کی اجازت دی ہے. سارے مکاتب فکر کے جو فتاوے ہیں ان سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ عمل کفریہ عمل ہے، شرکیہ عمل ہے، یا کم سے کم درجہ اگر اس کا ذکر کیا جا سکتا ہے تو وہ حرام ہے. کسی نے بھی اس کے جواز کا فتویٰ نہیں دیا ہے. آج کے اس خطبے میں سلسلہ اس سے پہلے سے چل رہا تھا کہ ہمیں حج کے ذریعے سے، اس کے اعمال کے ذریعے سے کس طرح سے اللہ رب العزت نے توحید کا سبق پڑھایا ہے، کہ ہم اس عظیم عبادت کے ذریعے سے اپنے معبود کو پہچانے، اپنے اللہ کو پہچانے، اور اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں. ہر مقام پر، ہر موقع سے، ہر جگہ اللہ رب العزت نے بندوں سے یہی کہلوایا ہے کہ بندہ اس بات کا اقرار کرے، اظہار کرے، اعلان کرے، اعتراف کرے کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں. پھر ہماری زندگیوں سے یہ شرک اور اس کی شکلیں، اس کے مذاہب کیوں ختم نہیں ہو رہے؟ حج بھی کرتے ہیں، ہم شرک بھی کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے حج جیسی عظیم عبادت کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی کوشش نہیں کی. ورنہ پورا حج تو دور کی بات ہے، پورا حج اور اس کے اعمال اور اس کی دعائیں سمجھنا ایک دور کی بات ہے. صرف حج کی ایک دعا کو، حج کے ایک کلمے کو اگر مسلمان سمجھ لے تو زندگی میں شرک تو نہیں کرے. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ عبادت ہمارے اوپر کیوں فرض کی گئی ہے. میں نے طواف کا ذکر کیا تھا، طواف کی ابتدا کا تذکرہ کیا گیا تھا کہ اس کی ابتدا کیسے ہوتی ہے. بسم اللہ سے ہوتی ہے، اللہ اکبر سے ہوتی ہے، اور یہ اللہ اکبر کیا ہے؟
یہ اللہ اکبر کوئی معمولی چیز نہیں، یہ لا الہ الا اللہ کا معنی اس کے اندر ہے. اور ہمارے جتنے بھی دشمن ہو سکتے ہیں اس دنیا کے اندر، چاہے وہ ہمارے دین کے دشمن ہو، ہمارے ایمان کے دشمن ہو، اور ابلیس جو سارے دشمنوں کا دشمن ہے وہی کیوں نہ ہو، اس اللہ اکبر کی صدا سے اس پر ہیبت طاری ہو جاتی ہے. دنیا میں کوئی کافر اور مشرک ایسا نہیں ہے، اگر صاحب ایمان پوری عقیدت کے ساتھ اللہ رب العزت پر مکمل ایمان و یقین کے ساتھ اگر صرف آواز بلند کر دے اور یہ نعرہ بلند کر دے، دشمنوں کے دلوں پر ہیبت طاری ہو جاتی. اور میں نے اس سلسلے میں آپ کے سامنے کچھ مثالیں بھی ذکر کی تھی کہ مسلمانوں نے صرف اس ایک کلمے کی وجہ سے جنگ فتح کر لی جو مہینوں سے قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا، اتنی طاقت ہے اس اللہ اکبر میں. لیکن شرط یہ ہے کہ مسلمان سمجھے تو صحیح کہ اللہ اکبر ہے کیا، اس کا مطلب کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے. ہم تو بس ایک رواج کے طور پر مسجد میں آتے ہیں اللہ اکبر کہہ دیتے ہیں، لیکن سمجھتے نہیں کہ اللہ اکبر کا کیا مطلب ہو. کتنی دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں، بے شمار دفعہ اللہ اکبر کہتے ہیں، لیکن کسی ایک دفعہ بھی ہم یہ سمجھ کر نہیں کہتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے. آج کی جو گفتگو ہے وہ آیت کریمہ جس کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، سارے مسلمانوں کو بلکہ ساری انسانیت کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا جو مقام ہے اس کی جگہ جا کر نماز پڑھیں، اس کو نماز پڑھنے کی جگہ مقرر کر لیں جسے ہم مقام ابراہیم کے نام سے جانتے ہیں. ہر وہ شخص جو حج کرنے کے لیے جاتا ہے یا عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے، طواف کے ساتھ چکر لگانے کے بعد جب وہ فارغ ہوتا ہے تو اس کو یہ حکم ہے کہ وہ مقام ابراہیم کے پیچھے دو رکعت سنت ادا کرے. ہر حاجی کے لیے حکم ہے. یہ مقام ابراہیم کیا ہے؟ یہ وہی مقام ہے ابراہیم علیہ السلام و تسلیم نے جس پتھر پر کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی تھی، اور اللہ رب العزت نے ان کے قدموں کے نشانات اس پتھر پر باقی رکھے ہیں، اور وہ آج وہ پتھر آج تک شیشے کی شکل میں چاروں طرف سے اس کو بند کر دیا گیا ہے موجود ہے، جسے مقام ابراہیم کہا جاتا ہے. اس لہذا اس کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھنا ہر شخص کے لیے، ہر حاجی کے لیے، ہر عمرہ کرنے والے کے لیے مستحب ہے. آپ نے غور کیا ہے کبھی کہ یہ طواف کی جو دو رکعتیں ہر حاجی ہر عمرہ کرنے والا پڑھتا ہے، اس میں مسنون کیا ہے؟ سورہ فاتحہ کے بعد مستحب یہ ہے، افضل یہ ہے کہ انسان پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون کی تلاوت کرے، اور اس کی دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل ھو اللہ احد سورہ اخلاص کی تلاوت کرے سورہ فاتحہ کے بعد. مستحب اور مسنون یہ ہے. قرآن میں کتنی سورتیں ہیں؟ 114 سورتیں ہیں. 114 سورتوں میں سے آخر انہی دو سورتوں کا انتخاب کیوں کیا گیا؟ آخر کوئی وجہ تو ہوگی، کوئی سبب تو اس کا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں آخر طواف کی دو رکعتوں میں انہی دو سورتوں کے پڑھنے کو مستحب قرار دیا ہے؟ ہمیں ہماری یہ سمجھنے کی بات تھی، ہمیں سمجھنا چاہیے تھا کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ پہلی سورت میں جسے سورۃ البراءۃ من الشرک کہا جاتا ہے، شرک سے برات کا اعلان ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، اس میں اعلان کیا گیا ہے. کس بات کا اعلان کیا گیا ہے؟ کہ مشرکوں سے آپ کہہ دیجئے تم جن جن معبودوں کی عبادت کرتے ہو میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کر سکتا ہوں. یہ توحید کا اعلان ہے.
شرک سے برات کا اعلان ہے اس سورت کے اندر. یہ اعلان اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ان دو رکعتوں میں کرایا ہے. اور دوسری سورت میں کیا ہے؟ قل ہو اللہ احد. اللہ رب العزت کی وحدانیت کی جو صفات ہیں وہ بیان کی گئی ہے. جو لوگ اللہ رب العزت کا نسب نامہ پوچھتے ہیں, پوچھنے والے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, ان کو جواب دیا گیا ہے اس سورت کے اندر کہ اللہ رب العزت نے اپنی ذات سے کسی کو نہ تو جنا ہے اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے, نہ تو کسی کا وہ والد ہے اور نہ وہ کسی کا بیٹا ہے. اللہ رب العزت کا کوئی نسب نامہ نہیں ہے جس طرح سے مشرکین اپنے بتوں کا نسب نامہ قائم کیا کہ یہ فلاں کی اولاد ہے, یہ فلاں کی اولاد ہے, یہ فلاں کی اولاد ہے. دونوں صورتوں میں اللہ رب العزت نے توحید کا سبق پڑھایا ہے. لہذا تھوڑی سی گفتگو میں ان دونوں صورتوں کے سلسلے میں کرنا چاہوں گا کہ قرآن کریم کی 114 صورتوں میں سے ان دو رکعتوں میں ان دو صورتوں کا انتخاب کیا گیا ہے. صورت کا جو توقیفی نام ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صورت کا جو نام ذکر کیا ہے اور ہمارے قرآن میں جو نام موجود ہے وہ سورۃ الکافرین. پہلے سورت کا نام سورۃ الکافرون ہے, لیکن علماء نے اس سورت کے مضمون کو دیکھتے ہوئے اس کے اور بھی نام ذکر فرمائے ہیں, اور ان مشہور ناموں میں سے اس سورت کا نام سورہ اخلاص بھی, اس لیے کہ خالص اللہ رب العزت کی عبادت کا اقرار, اعتراف, اعلان کیا گیا ہے, شرک سے برات کا اظہار کیا گیا ہے, اس لیے اس کو سورہ اخلاص بھی کہا جاتا ہے. اور دوسرا نام علماء نے اس سورت کا سورۃ البراءہ بھی ذکر کیا ہے. برات کے معنی کسی سے بے تعلقی کا اظہار کرنا, اعلان کرنا, ترک تعلق کا اعلان کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ لِأَنَّهَا بَرَاءَةٌ مِّن كُلِّ مَا سِوَى اللَّهِ, اللہ کے علاوہ جن جن کی لوگ عبادت کرتے ہیں ان سارے معبودوں سے برات کا اعلان ہے اس سورت کے اندر. اور صرف اللہ رب العزت کی بندگی اور اس کی عبادت ہی کا ذکر اس سورت میں کیا گیا ہے, اس لیے اس کو سورۃ البراءہ بھی کہا جاتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے. ایک صحابی ہیں نوفل اشجعی. نوفل اشجعی کہتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. کیوں حاضر ہوا؟ کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے دریافت فرمایا, اللہ کے رسول کوئی ایسی چیز مجھے سکھا دیجئے, بتا دیجئے کہ جب میں بستر پر سونے کے لیے جاؤں تو میں وہ چیز پڑھ لیا کروں, وہ ذکر کر لیا کروں سونے سے پہلے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فرمایا؟ کہا اقرا قل یا ایھا الکافرون. بستر پر جانے سے پہلے یا نیند آنے سے پہلے قل یا ایھا الکافرون پڑھ لیا کرو, ثم نم علی خاتمتها, اور یہ سورت مکمل کرنے کے بعد سو جاؤ. کیوں؟ فإنها براءة من الشرك, یہ شرک سے بیزاری کا اعلان ہے. خدا نہ خواستہ, اور خدا نہ خواستہ نہ کہیے بلکہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو سونے کے بعد دوبارہ ان کی آنکھ نہیں کھلتی ہے, اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں, دنیا سے چلے جاتے ہیں. معمول کی بات ہے, ہم سنتے رہتے ہیں. لہذا اگر کوئی بندہ قل یا ایھا الکافرون کہہ کر سمجھ کر سوتا ہے تو, اور اگر اس کی موت آ جائے تو یہ توحید پر اس کی موت ہو, اللہ رب العزت کی توحید پر اس کی موت آئے گی. یہ مقام ہے, یہ فضیلت ہے اس سورت کا. اور تیسرا نام بھی علماء نے ذکر کیا ہے, سورۃ التوحید بھی اس سورت کو کہا جاتا ہے. اللہ رب العزت کی وحدانیت کا کثرت سے ذکر جن صورتوں میں کیا گیا ہے ان صورتوں میں سے یہ صورت بھی ہے, بلکہ اس میں تو توحید کے علاوہ اور کوئی چیز ذکر نہیں کی گئی ہے. اگر بندہ بار بار اس صورت کو پڑھتا ہے, اور کب کب پڑھ سکتا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتوں کی جو دو رکعتیں ہیں، پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھا کرتے تھے، گویا کہ یہ اس بات کی علامت ہے، یہ اشارہ ہے کہ ایک مومن کے دن کی ابتدا اور اس کا آغاز کہاں سے ہو رہا ہے؟ کلمہ توحید سے ہو رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتوں میں ان دونوں سورتوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، اور مغرب کی دو سنتیں ان دو رکعتوں میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں سورتوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ لہذا ایک مومن بندے کے دن کی ابتدا توحید سے ہوتی ہے، اور اگر دن کا اختتام ہو رہا ہے تو اس کا اختتام بھی توحید سے ہو رہا ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی دو رکعتیں ہیں، تیسری پہلی رکعت کو چھوڑ کے دو رکعتوں میں، پہلی میں قل یا ایھا الکافرون، دوسری میں قل ھو اللہ احد پڑھا کرتے تھے، گویا کہ رات میں بھی اس کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ یہ مقام ہے اس سورت کا، اور اس سورت کے ناموں میں سے علماء نے ایک نام اور ذکر کیا ہے، اس سورت کو سورہ مقشقشہ بھی کہا جاتا ہے۔ مقشقشہ کا کیا مطلب ہے؟ مقشقشہ کا مطلب ہوتا ہے صحت یاب کرنا، کسی کو شفا دینا۔ یہ سورت شرک جو انتہائی خطرناک بیماری ہے، دلوں کی بیماری ہے، اگر کوئی انسان اس سورت کو سمجھ کر پڑھ لے اور یاد کر لے اور اس کا اہتمام کرے تو شرک سے گویا کہ برات ہو جاتی ہے، شرک سے انسان بچ جاتا ہے، اسے صحت یابی حاصل ہو جاتی ہے، شفا یاب ہو جاتا ہے۔ اور اس سورت کے ناموں میں سے ایک مشہور نام علماء نے اس کا رکھا ہے سورۃ العبادۃ، یہ عبادت کی سورت ہے۔ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا گیا کہ میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کر سکتا ہوں، مجھے تو صرف اپنے معبود کی عبادت کرنی ہے، اپنے اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ یہ سورہ عبادت ہے، اور علماء نے ایک نام ذکر کیا ہے سورۃ المنافذہ بھی اس کو کہا جاتا ہے، منافذہ کا مطلب اعلان جنگ، یہ سورت شرک کے خلاف اعلان جنگ ہے، مشرکین کے خلاف، ان کے دین کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ توحید اور دین شرک اور دین توحید دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتے ہیں، دونوں جمع نہیں ہو سکتے ہیں، یہ اعلان کیا گیا ہے اس سورت کے اندر۔ اس سورت کی مزید فضیلت کے سلسلے میں ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں رمقت النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکانا یقرا فی الرکعتین قبل الفجر بقل یا ایھا الکافرون۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے، مشاہدہ کیا ہے، کتنی مدت تک مشاہدہ کیا ہے آپ اندازہ کیجئے، ایک مہینہ تک میں نے مشاہدہ کیا، یہ ان کے ایک مہینے کی محنت ہے، کوشش ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے۔ کیا کرتے تھے؟ فجر سے پہلے جو دو رکعت سنت پڑھی جاتی ہیں ان کی پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون پڑھتے تھے، اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد پڑھا کرتے تھے۔ مسلسل ایک مہینے تک ان صحابی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے، آخر کوئی وجہ تو ہوگی کثرت سے سورت کے پڑھنے کی، اہتمام کرنے کی۔ وجہ یہی ہے کہ ان دونوں سورتوں میں توحید کا ایک کامل تصور پیش کیا گیا ہے۔ توحید کی جو تین قسمیں ہم بیان کرتے ہیں تفصیلی طور پر، یا اجمالی طور پر دو قسمیں بیان کرتے ہیں، توحید کا مکمل تصور ان دونوں سورتوں میں بیان کیا گیا ہے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اس کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ اور اس سورت کی شان نزول کیا ہے، یہ کس پس منظر میں یہ سورت نازل ہوئی ہے، اس سے بھی ہم کو اندازہ ہوگا کہ یہ سورت کتنی اہم ہے۔ جسے طواف کی پہلی رکعت میں حکم دیا گیا ہے اس کو پڑھا جائے، اس کی کتنی اہمیت ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، اور ابن عباس کی اس روایت کو کئی لوگوں نے
نے روایت کیا ہے، ابن جریر نے اپنی تفسیر میں روایت کیا ہے، ابن ابی حاتم نے، اور بھی لوگوں نے، علامہ الباری نے اس کی سند کو حسن قرار دیا ہے. وہ روایت یہ ابن عباس کہتے ہیں کہ کب یہ سورت نازل ہوئی، کہتے ہیں ان قریشن ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قریش نے، قریش کے بڑے بڑے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوایا، اور بلوانے کے بعد ان کو ایک پیغام دیا. کیا پیغام دیا ہے وہ سنیے، پیغام یہ دیا کہ لا ان يعطوه مالا فيكون اغنى رجل بمکہ. بڑے بڑے سرداران قریش نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پیغام دیا کہ ہم آپ کو جتنا مال چاہے دینے کے لیے تیار ہیں، آپ مکے کے سب سے بڑے مالدار انسان بن سکتے ہیں، جو چاہے ہم سے آپ مال لے لیں، مال کا مطالبہ کریں، ہم حاضر کرنے کے لیے تیار ہیں. اور دوسری پیشکش وَيُزَوِّجُوا مَا أَرَادَ مِنَ النِّسَاءِ وَيَتَوُنَ عَقِبَهُ، اور جتنی عورتوں سے چاہیں آپ شادی کر لیں، جس مدت تک چاہیں آپ ان سے فائدہ اٹھائیں اور اس کے بعد طلاق دے دیں، ہم ان سے شادی کر لیں گے، ہم آپ کو اولیت دیتے ہیں، آپ مکے کی ساری خواتین سے شادی کر سکتے ہیں، ہم اس کے لیے تیار ہیں، آپ اس کو قبول کریں. فقالوا هذا لك عندنا يا محمد، اے محمد یہ ہماری طرف سے آپ کے لیے پیشکش ہے. دنیا میں عیاش لوگ، عیش پرست لوگ کیا چاہتے ہیں؟ خزانہ چاہتے ہیں، دنیا چاہتے ہیں، اور خواتین کی ایک بڑی تعداد ہونی چاہیے ان کے پاس لذت اٹھانے کے لیے. لہذا یہ لالچ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا. آخر کس چیز کے بدلے میں اتنی بڑی آفر کی گئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ مشرکین نے یہ آفر دی تھی اللہ کے رسول کو کس چیز کے بدلے میں؟ کہا وَكُفَّ عَنْ شَتْمِ آلِهَتِنَا، ہمارے معبودوں کو جو آپ برا بھلا کہتے ہیں اس سے آپ باز آ جائیے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے معبودوں کو گالیاں نہیں دیا کرتے تھے، صرف یہ کہ ان کی عاجزی بیان کرتے تھے کہ یہ بے بس ہیں، لاچار ہیں، مجبور ہیں، یہ تمہارے کام نہیں آ سکتے. کہا کہ آپ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں اور ان کو برائی کے ساتھ زیاد نہ کریں، ان کا ذکر خیر ہی کریں، ان کی شان میں تعریفی کلمات آپ کہیں ہمارے معبودوں. دو چیزوں کی پیشکش کی گئی اور اس کے بعد کہا فَإِن بَمِسْتَا فَإِنَّا نَعْرِزُ عَلَيْكَ خَسْلَةً وَاحِدًا، اگر آپ کو یہ دونوں چیزیں ناپسند ہیں، یہ دونوں چیزیں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ہم ایک تیسری پیشکش آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ وہی آپ کے حق میں زیادہ بہتر ہو، زیادہ مناسب ہو. تیسری بات کیا ہے؟ قال ما ہی، اللہ کے رسول نے پوچھا کہ آپ بتائیں کیا ہے وہ تیسری چیز. قالوا تعبدوا الہنا سنتن، تیسری چیز یہ ہے کہ ایک سال تک آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کریں گے. ان کے معبود لات، عزا، منات، اساف، نائلہ اور خانہ کعبہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ کیا کریں گے؟ ہمارے ایک سال تک ہمارے معبودوں کی عبادت کریں گے. اور اس میں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو آپ کے آبا و اجداد کا دین ہے، آپ کی قوم کا دین ہے، جو مدت دراز سے عبادت کرتے چلے آئے ہیں، لہذا اس میں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے. یہ پیشکش کی گئی. اور اس کے بعد کہا کہ نعبد الہک سنتن، ایک سال تک آپ ہمارے معبودوں کی عبادت کریں گے اور ایک سال تک ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے. اس طرح سے آپ کے اور ہمارے درمیان ایک معاہدہ ہو جانا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی اختلاف پیدا نہ ہو، کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی پریشانی نہ ہو. آج بھی مسلمان اس طرح کے معاہدے کرنے کے لیے تیار ہیں، یا کچھ تو معاہدہ کر ہی چکے ہوں گے. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایمان اور عقیدہ کو بیچنے کے لیے پیسہ ان کو مل جائے، لیکن اس کے لیے تیار ہیں کہ کسی بھی طرح سے مسلمانوں کو راضی کر لیا جائے اور ان کے دماغ میں یہ بات ڈال دی جائے سارے ادیان اپنی اپنی جگہ درست اور ٹھیک ہے، یہودیت بھی ٹھیک ہے، نصرانیت بھی ٹھیک ہے، اور
ٹھیک ہے، اسلام بھی ٹھیک ہے، کوئی تفریق ان مذاہب کے اندر نہیں ہونی چاہیے، اس کے لیے مسلمان سودے بازی کے لیے تیار ہے۔ لہذا ایسے لیڈروں کے لیے درس عبرت ہے، سبق ہے اس صورت کے اندر۔ لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا کہ شرک اور توحید دونوں کے درمیان معاہدے کی یہ لوگ بات کر رہے ہیں، کہا حتی انظر ما یاتینی من ربی، کہا کہ میں اپنی طرف سے اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتا ہوں، جب تک میرے رب کی جانب سے کوئی وحی نہ آ جائے، اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہ آ جائے، میں تمہاری بات کا جواب دینے والا نہیں۔ ہمارے ان مسلمان بھائیوں کے لیے اس جملے کے اندر درس عبرت ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا تصور کرتے ہیں، اللہ کے رسول کو سمجھتے ہیں کہ آپ جو کچھ ہوا ہے اس کائنات میں، وہ جو ہو رہا ہے، وہ جو ہونے والا ہے قیامت تک، اللہ کے رسول سب کچھ جانتے ہیں، عالم الغیب کہتے ہیں، غیب کا کہتے ہیں۔ ویڈیو کلپ کل سن رہا تھا، ایک مولوی علل اعلان یہ کر رہا تھا، بات کہہ رہا تھا کہ ہمارے غیب کا رسول نے خواتین کو سورہ یوسف پڑھنے سے منع فرمایا ہے۔ اس طرح کی بات، غلط من گھڑن چیزیں جو ہے مسلمانوں کے درمیان رائج کر رہا ہے وہ، اور دعویٰ یہ کہ ہمارے غیب کا رسول نے یہ فرمایا ہے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب کا ہوتے تو یہ نہیں فرماتے کہ اللہ کے حکم کا میں انتظار کروں گا، ورنہ اسی وقت آپ جواب دے دیتے، لیکن یہاں کیا کہا اللہ کے رسول نے، کہا کہ مجھے انتظار ہے میرے رب کی طرف سے کیا حکم آتا ہے۔ لہذا کیا حکم آیا اللہ کی طرف سے، فجاء الوحی من عند اللہ عز وجل من اللوح المحفوظ۔ ابن عباس کہتے ہیں لوح محفوظ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب وحی آتی ہے اور وحی اعلان کرتی ہے، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، تم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہو قیامت کی صبح ہو جائے میں کبھی بھی ان کی عبادت کرنے والا نہیں ہوں۔ دین توحید اور دین شرک دونوں کسی بھی صورت میں اکٹھے نہیں ہو سکتے، لہذا یہ بات کیسے قبول کی جاتی جا سکتی ہے کہ دنیا میں جتنے بھی دین ہیں سب برابر ہیں، سب کا درجہ یکساں ہے۔ یہودیت نے کہا کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، عیسائیت میں تین خداؤں کا تصور ہے، اور جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں وہ تو ہر چیز کی عبادت کیا کرتے ہیں۔ لہذا توحید اور شرک دونوں اکٹھے ہو جائیں یہ ممکن ہی نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان کرا دیا گیا ہے۔ اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے ذکر کرتے ہیں، اس کے بعد ایک اور آیت اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائی، قل افغیر اللہ تعبرونی عابد ایوہ الجاہلون، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اے نادانو کیا تم مجھے اس بات کا حکم دیتے ہو کہ میں اللہ کے علاوہ اور ان کی عبادت کرنے میں لگ جاؤں، اور اللہ تعالیٰ نے سخت تنبیہ فرمائی، کہا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اے نبی آپ سن لیجئے، آپ کے دل و دماغ میں اس کا تصور بھی نہیں آنا چاہیے، خیال بھی نہیں آنا چاہیے کبھی کہ آپ ان کے معبودوں کی عبادت کریں گے۔ کیوں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے جتنے نبی آئے ہیں سب کی طرف وحی کی گئی ہے اور آپ کی طرف بھی وحی کی جا رہی ہے۔ کیا؟ لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر آپ نے بھی شرک کیا تو آپ کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ آپ نے اب تک جتنی محنت کی، کوشش کی ہے دین اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کے لیے، آپ نے سب کچھ اپنا قربان کیا ہے، یہ ساری قربانیاں برباد ہو سکتی ہیں اگر آپ نے شرک کیا اللہ رب العزت کی توحید میں اور اس کی عبادت میں، آپ کے سارے اعمال برباد ہو سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے مزید تاکید فرمائی کہ آپ کو اب کرنا کیا ہے، مشرکین نے آپ کو خریدنے کی کوشش کی ہے، لیکن اب آپ کو کرنا کیا ہے، کہا بل اللہ فاعبد، بلکہ آپ اللہ ہی کی عبادت کیجئے، وکن من الشاکرین، اور اللہ کے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیے۔ اس سے بڑا شکریہ کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو توحید کے راستے پر قائم کیا ہے، اس کا مبلغ، اس کا داعی بنا کر بھیجا ہے، لہذا کسی بھی درجے میں آپ کی زندگی میں شرک نہیں ہونا چاہیے۔ اس سورت کا جو بنیادی کردار ہے،
ساری دنیا کے لوگوں کو یہ بتا دینا ہے کہ اسلام اور شرک یا بت پرستی اور توحید دونوں کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے. کچھ بھی اس کے لیے کوششیں کر لی جائے. شرک یہ ایک الگ طریقہ ہے عبادت کا, توحید ایک الگ طریقہ ہے عبادت کا, لہذا دونوں کو اکٹھا نہیں کیا جا سکتا ہے. اور اس صورت نے یہ بھی منع کر دیا ہے کہ مسلمان عقیدہ کے معاملے میں مشرکین کے ساتھ کوئی اس طرح کا معاہدہ نہ کرے جس سے ان کی توحید پر آنچ آتی ہو. ان کی توحید کا عقیدہ مسمار ہوتا ہے, لہذا اللہ رب العزت نے سختی کے ساتھ منع فرما دیا. اور اس صورت میں بنیادی طور سے ایک نئی اصطلاح, ایک نئی فکر وجود میں آئی ہے, وحدت الادیان کی. وحدت الادیان کا یہ عقیدہ بہت زیادہ اس اصطلاح کو استعمال کیا جا رہا ہے مسلمانوں کے مختلف مکاتب فکر کو کفار کی جانب سے, مشرکین کی جانب سے, عالمی طاقتوں کی جانب سے دعوت دی جا رہی ہے کہ اس کو تسلیم کریں. یہ وحدت الادیان آیا کہاں سے, اس کی اصل کہاں ہے؟ یہ وحدت الوجود سے آیا ہے. تصوف کے جو ارکان ہیں ان میں سے ایک اہم رکن وحدت الوجود کا ہے. کیا مطلب ہوتا ہے وحدت الوجود کا, اس کی حقیقت کیا ہے؟ مختصر الفاظ میں کسی نے بیان کیا, اس کا مطلب ہے لا موجود الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی چیز موجود نہیں. اس کائنات میں اللہ رب العزت ہی کا وجود ہے, اس کے علاوہ اور کسی چیز کا وجود نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ہم تو اس دنیا میں بہت ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں, بہت ساری چیزیں موجود ہیں اس کائنات کے اندر, تو اس کے بارے میں کیا کہا جائے گا؟ کہتے ہیں کہ جو مختلف چیزیں ہم کو نظر آ رہی ہیں یہ حقیقت واحدہ ہی کا مظہر ہے, اللہ ہی کی مختلف شکلیں ہیں, معبود ہی کی مختلف شکلیں ہیں. پتھر اگر ہم کو نظر آتا ہے یہ بھی اللہ رب العزت کی ایک شکل ہے, لہذا اگر کوئی پتھر کی عبادت کرتا ہے وہ بھی واحد توحید پرست ہے. اور درخت اگر ہم کو نظر آ رہا ہے یہ بھی اللہ ہی کا مظہر ہے, اسی کی ایک شکل ہے. اگر کوئی درخت کی عبادت کرتا ہے وہ بھی صحیح ہے, وہ بھی درست ہے. اور اسی طریقے سے کوئی حیوانات کی عبادت کرتا ہے وہ بھی اللہ کی عبادت کرتا ہے, کوئی ستاروں کی چاند کی عبادت کرتا ہے وہ بھی اللہ کی عبادت کرتا ہے, کوئی انسان کی عبادت کرتا ہے وہ بھی اللہ کی عبادت کرتا ہے. اس لیے ایک مشہور صوفی کے سلسلے میں آتا ہے منصور حلاج, جب اس نے یہ کہا کہ ما فی جبتی الا اللہ, کہ میرے جبے کے اندر اللہ ہے, انسان بھی گویا کہ اللہ ہی کا مظہر ہے, اللہ اس کے اندر موجود ہے. اس کو قتل کر دیا گیا اسلامی حکومت میں, علماء اکرام نے فتویٰ دیا کہ یہ کافر ہے ایسا شخص. یہ کافرانہ عقیدہ ہے جو وحدت ادیان کا جواز فراہم کرتا ہے. لہذا بہت سے صوفیوں کے سلسلے میں آتا ہے جب کتا بھونکتا تھا تو اس پر کہتے تھے لبیک یا سیدی, اس لیے کہ ان کو کتے کے اندر بھی اللہ نظر آتا ہے. مسلمان عام طور سے جب پوچھا جاتا ہے کہ اللہ کہاں ہے, کہتے ہیں کہ ہر جگہ موجود ہے, کائنات کی ہر چیز میں اللہ موجود ہے, یہ اسی کا نتیجہ ہے. لہذا ایک مستشرق کافر نے یہ لکھا ہے کہ وحدت الوجود کا لازمی نتیجہ ہے وحدت ادیان. دنیا میں مختلف مذاہب پائے جاتے ہیں, مختلف طریقوں سے اللہ کی عبادت کرتے ہیں, یہودی ہیں وہ بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں, نصارہ ہیں وہ بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں, بت پرست ہیں وہ بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اور جتنی اقوام عالم ہیں اللہ کی عبادت کرتے ہیں. کہتے ہیں مقصد سب کا ایک ہے, ہدف ایک ہے, سب ایک ذات تک پہنچنا چاہتے ہیں, طریقہ اگرچہ مختلف ہے لیکن مقصد سب کا ایک ہے. اس صورت نے اس مقصد کا خاتمہ کر دیا ہے, مقصد سب کا ایک ہے, طریقے اگرچہ مختلف ہیں. اللہ رب العزت نے اپنے قرآن میں اعلان فرمایا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, اسلام کے علاوہ کوئی اور دین چاہے گا اور اختیار کرے گا تو اس کے اعمال قبول نہیں ہوں گے, اس کا دین قبول نہیں ہوگا. یہ ایک سیاسی نعرہ ہے, ایک ثقافتی نعرہ ہے,
سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے اسلام کی ہیبت اور عقیدہ توحید کا جو روب ہے دوسرے ادیان و مذاہب پر، اس ہیبت اور اس روب کو ختم کرنے کی ایک سازش ہے۔ مغربی تہذیب کو اور اس تہذیب کی جو لعنتیں مسلمانوں پر مسلط کرنے کی ایک بڑی سازش ہے، وحدت ادیان کے نام سے وہ چلائی جا رہی ہے کہ سارے ادیان سارے مذاہب برحق ہیں، ان میں سے نہ کوئی افضل ہے نہ کوئی مفضول ہے، جبکہ ہمارا ایمان ہے، عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ توحید ہے یہی ہے کہ اسلام کے علاوہ دنیا میں کوئی سچا مذہب موجود نہیں ہے، اور اللہ رب العزت کی وحدانیت کا جو صحیح عقیدہ اسلام میں موجود ہے وہ کسی دین اور مذہب میں موجود نہیں ہے۔ لہذا اسلام اور دنیا کے دیگر جو ادیان و مذاہب پائے جاتے ہیں کبھی بھی اکٹھا نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے، نہیں ہو سکتے۔ توحید اور شرک، آگ اور پانی دونوں ایک جگہ اکٹھا نہیں ہو سکتے، یہ پیغام دیا گیا ہے سورہ قل یا ایھا الکافرون۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اس سورت کو مختلف مواقع پر اس کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ اگر مسلمان صرف اس مختصر سی سورت کو سمجھ لیں تو ان کی زندگی میں شرک نہیں آئے گا اور وہ توحید پر گامزن ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دونوں سورتوں کے معنی اور ان کے مفہوم اور ان دونوں سورتوں کے تقاضوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔